बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद उस्मान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम अरफराज और मकबूल जान के साथ। नाज़रीन, गुज़िश्ता दिनों सियालकोट की एक फैक्ट्री में अफसोसनाक वाक़या पेश आया। श्रीलंका के एक शहरी को जिस तरीके से मौत के घाट उतारा गया, वो मंज़र पूरी कौम ने भी देखा, कौम को शर्मसार भी किया। और उसमें बाज़ लोग ऐसे थे कि जो उसको बचाने में पेश थे, वो पाकिस्तान का मुस्बत चेहरा बने। उनमें से एक मलिक अदनान, जिनको कौमी हीरो करार दिया जा रहा है, वज़ीर आज़म साहब ने उन्हें इस्लामाबाद भी तलब किया है। ये एक अच्छी मिसाल है, लेकिन ऐसे वाक़यात को कैसे रोका जा सकता है, कानून अगर मौजूद है उसका सही इस्तेमाल किस तरह किया जा सकता है, ये है आज का हमारा मौजू। साथ ही प्रोग्राम के अंदर जिक्र करेंगे बाबरी मस्जिद सानिया 6 दिसंबर 1992, उसके बाद का भारत कैसा है, और उसके बाद भारत में जिस तरीके से शिद्दत पसंदी बढ़ी और अब वहाँ के मुसलमानों के ऊपर क्या गुजर रही है, किन हालात से गुजर रहे हैं बाबरी मस्जिद के बाद से, उसका करेंगे तज़किरा। बढ़ते हैं अपने पहले मौजू की जानिब। और यह साहब, सियालकोट वाक़या एक ऐसा वाक़या है कि जिसकी आज भी जो है वो पाकिस्तान के मीडिया के अंदर, सियासत के अंदर बात हो रही है। आला सतह पर इसका नोटिस लिया गया है और जिस तरीके से श्रीलंका की क़यादत ने भी इजहार किया और हमारी क़यादत ने भी उनसे जिस तरह यकजहती किया है, लेकिन इस किस्म का वाक़या होना और उसके बाद बहुत सारे सवाल उठाए गए इसके ऊपर कि पुलिस का ना पहुँचना, एक पूरे मॉब का जो रवैया रहा, और ये सारी चीज़ें हैं। और इससे पहले भी ऐसे वाक़यात होते रहे। आखिर हम हर बार सवाल उठाते हैं, हर बार हम जो है वो फिर इसका जवाब तलाश करना शुरू कर देते हैं। आखिर की ये चीज़ें रुकने वाली हैं कि नहीं? रोकेगा कौन, किस तरह रुकेंगी? देखिए, रोकने में दो लोगों का किरदार बहुत ज़्यादा है। पहली बात तो यह है कि इसको संजीदा गुफ्तगू नहीं होती। हमारा मीडिया का यही तकलीफ से बात है कि एक वक्त तूफान उठता है, कल इससे बड़ा वाक़या आ जाए तो भूल जाएंगे। इस वाक़े को रोका कैसे जाए, उसके ऊपर क्या हो, ये नहीं। पहली बात यह है कि दो बड़े ताकतें हैं जो इसको रोक सकती हैं। एक हुकूमत और दूसरे उलमाए कराम। दोनों के इकट्ठा रोकना पड़ेगा, वरना ये नहीं रुकता। उसकी बुनियादी वजह यह है कि उलमाए कराम ये समझते हैं कि जब ब्लास्फेमी कानून ज़ियाउल हक के ज़माने में जो आया है, ये हमारी बहुत बड़ी अचीवमेंट है। अगर इसको छेड़ा गया तो ये दोबारा ये कानून नहीं आ सकेगा। और हुकूमत ये समझती है कि इस कानून को हम किसी न किसी तरीके से साइड पर करके हम आलमी चेहरा अपना ठीक कर लें। ब्लास्फेमी कानून दुनिया पूरी में ज़रूरत के मुताबिक बनाए जाते हैं, हर जगह होते हैं। कोई मुल्क दुनिया में ऐसा नहीं है कि जहाँ ब्लास्फेमी ला ना हो। हॉलोकॉस्ट का जो कानून है वो यूरोप के अंदर अमन कायम करने के लिए आया था, बदअमनी कायम करने के लिए नहीं आया था। चाहिए, क्योंकि पूरा यूरोप जो था वैसे ही खिलाफ था यहूदियों के, जैसे आज हम तौहीन रसालत वाले आदमी के खिलाफ। यहूदी को पकड़ो, पकड़ के जला दो, यहूदी को पकड़ो, इकट्ठा करो, उनकी हड्डियां जो हैं उनसे खाद बनाओ, क्या कुछ नहीं होता रहा। पूरा यूरोप खिलाफ ब्लास्फेमी, उनका हॉलोकॉस्ट पे गुफ्तगू कोई नहीं करेगा। और आप सकते हैं कि आज भी 15-15 साल की सजाएं होती हैं। कनाडा में अगर कोई करता है, जर्मन शहरी उसको पकड़ के लाते हैं, पहले वो वियना में 5 साल काटता है, फिर जर्मनी में काटता है। कानून किस लिए था कि इसको इम्प्लीमेंट किया जाए, कि बोले ही कोई ना इस सारे इशू के ऊपर। और उन्होंने उसको बाकायदा इम्प्लीमेंट कराया, अक्सरियत के ऊपर यह कानून नाफिज करके उन्होंने इम्प्लीमेंट कराया। और यहां पर मसला यह है कि हमने एक कानून बना लिया है और उस कानून के बारे में उलमा ये समझते हैं कि यह कानून चला गया तो नीयत हुकूमत की ठीक नहीं है। और हुकूमत कभी नेक नीति साथ आई नहीं कि आओ इसका प्रोसीजर लेवल तय करें। मतलब ये वाहिद कानून है तौहीन रसालत का जो सबसे बड़ा सेंसिटिव इशू है। वरना इस तरह के कत्ल रोज होते हैं। पूरा कराची जो है 15 साल भरा हुआ था कानून। मैं कोई अमेरिका में था तो मुझे किसी ने सवाल किया कि आपके यहाँ इस तरह का कत्ल गारत होते हैं। मैंने कहा दुनिया का कोई एक मुल्क बताओ कि जहां यूहन्नाबाद की तरह अक्सरियत के 2 मुसलमान लड़कों को ईसाइयों ने जिंदा जला दिया हो। कोई है मुल्क दुनिया में? नहीं है। इसका मतलब है हम रवादार लोग हैं, लेकिन हमें रवादार बनाया नहीं जाता। अच्छा, मुफ्ती मुनीबर रहमान साहब हैं, उलमा की आपने बात की, उनकी जिम्मेदारियों की बात की। मुफ्ती साहब ने ज्वाइन किया है, उनको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती मुनीबर रहमान साहब। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अच्छा मुफ्ती साहब, हम ये सियालकोट वाक़े के ऊपर बात कर रहे हैं कि कवानीन मौजूद हैं, फिर इस कवानीन के इस्तेमाल के हवाले से बात है उसमें। तो अभी औरिया साहब ने जिस तरह पॉइंट आउट किया कि उलमा और हुकूमत की जिम्मेदारी है कि वो मिलकर जो है वो काम करें, तो आप क्या समझते हैं कि ऐसे वाक़यात की रोकथाम के हवाले से, कानून पर अमलदारी के हवाले से क्या होना चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि जनाब औरिया मकबूल जान साहब ने फरमाया
اگر نیت صحیح ہو اور اس قانون کو محض نمائش کے لیے قانون کی کتاب میں درج نہیں کیا گیا تو پھر اس کی عملداری کو آسان اور قابل عمل بنایا جائے۔ آپ اگر تاریخ دیکھیں تو جنرل پرویز مشرف صاحب کے زمانے میں یہ قرار دیا گیا کہ توہین رسالت کے مسئلے میں ایف آئی آر اس وقت تک نہیں کاٹی جا سکے گی جب تک کہ ایس ایس پی لیول کا آفیسر مطمئن نہ ہو جائے۔ صحیح۔ تو میرا تمام انصاف پسند لوگوں سے سوال ہے کیا پاکستان میں ایک عام شہری کی ایس ایچ او تک بھی رسائی ہے کہ جائے کہ وہ ڈائریکٹ ایس ایس پی سے جا کے ملے اور اس کے سامنے صورتحال پیش کرے اور پھر اس کو مطمئن کرے اور پھر وہ ایف آئی آر درج کرنے کی اجازت دے۔ اس لیے آپ میڈیا کے لوگ ہیں، آپ سروے کر لیں، جب بھی ایف آئی آر کٹی ہے تو تب کٹی ہے کہ جب ایک موب نے تھانے پر چڑھائی کر دی اور پھر مجبوراً ایف آئی آر کاٹی گئی۔ میرے نزدیک اس مسئلے کا حل آسان ہے کہ ایف آئی آر کو آسان بنا دیا جائے۔ کسی کے خلاف کسی کو شکایت ہو وہ ایف آئی آر درج کرے تو جس پر الزام ہے وہ پولیس کی پروٹیکٹیو کسٹڈی میں چلا جائے گا اور اس کی جان محفوظ ہوگی۔ اس کے بعد میری تجویز یہ ہے کہ 2006 کے وومن پروٹیکشن ایکٹ کے بعد ہماری فیڈرل شریعت کورٹ کے پاس کوئی کام نہیں ہے جس کو میرے اس دعوے کو تسلیم کرنے پر اعتراض ہو تو وہ 2006 سے 2021 کا ریکارڈ دیکھ لیں۔ لہذا وہاں کمپیٹنٹ ججز رکھے جائیں کیونکہ نچلی سطح کے جج صاحبان بھی اس کا دباؤ برداشت نہیں کر سکتے۔ ان کے لیے ٹائم لمٹ مقرر کر دی جائے اور پولیس کو پابند کیا جائے کہ وہ ہفتے میں اس کی تمام تر تحقیق و تفتیش کر کے وہاں چالان پیش کرے اور 2 ہفتے میں اس کا فیصلہ کر دیا جائے۔ اگر کوئی بے قصور ہے تو باعزت رہا ہو جائے گا، اگر قصوروار ہے تو اس کو سزا ملے گی۔ اب میری دوسری گزارش یہ ہے کہ جو ہمارے لبرل حضرات ہیں وہ صرف اس قانون کو ٹارگٹ کرتے ہیں کہ جی غلط الزامات لگائے جاتے ہیں، ذاتی انتقام کی بنیاد پر لگائے جاتے ہیں، الزام ثابت نہ ہو تو اس کو وہی سزا دی جائے۔ یہ جسٹس شوکت عزیز صدیقی صاحب نے بھی لکھا تھا تو میں نے اس پر باقاعدہ کالم لکھا تھا کہ جو شہادت کاذبہ ہے وہ الگ ہوتی ہے اور شہادت مردودہ یعنی ریجیکٹڈ بائی دا کورٹ وہ الگ ہوتی ہے۔ شہادت کاذبہ یا فالس ایویڈنس اسے کہا جائے گا کہ جس کے بارے میں قطعی شواہد کے ساتھ معلوم ہو جائے کہ کسی شخص نے منصوبہ بندی کے ساتھ جھوٹا الزام لگایا۔ مثلا اس نے کہا کہ میں نے آپ 12 اسلام آباد میں فلاں شخص کو یہ کہتے ہوئے سنا اور 100% قطعی شہادت سے معلوم ہوا کہ اس دن وہ کراچی میں تھا تو یہ شہادت کاذبہ ہوگی۔ لیکن بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ایک شخص یا چند اشخاص ایک بات کو سنتے ہیں یا ایک ایونٹ کا مشاہدہ کرتے ہیں اور نہایت دیانتداری سے جا کر رپورٹ کرتے ہیں یا شہادت دیتے ہیں، اور آج کل وکلاء آپ جانتے ہیں کہ 100 طریقے سے ہیر پھیر کر سوالات کرتے ہیں۔ اگر اس کے نتیجے میں کہیں اس سے کوئی ایسی بات ہوئی تو کہیں گے یہ کنٹراڈکشن ہے، یہ شہادت تو غلط ہے۔
تو اگر اس صورت میں عدالت شہادت کو رد کرتی ہے تو یہ شہادت کاذبہ نہیں ہوگی، شہادت مردودہ ہوگی، ریجیکٹڈ، کہ یہ جو عدالتی معیار پر پورا نہیں اتری. کیونکہ اگر آپ مطلقاً شہادت کو جرم بنا دیں اور یہ تھریٹ کر دیں کہ اگر عدالت نہیں مانتی تو آپ کو وہی سزا ملے گی، تو میں آپ کو لکھ کر دیتا ہوں کہ گلی گلی یہ جرائم ہوں مگر کوئی تھانے میں یا عدالت میں جانے کے لیے تیار نہیں ہوگا. لیکن مفتی صاحب اس کیس کے اندر سیالکوٹ کی بات ہم کریں، اس کیس میں تو ایف آئی آر تک نوبت ہی نہیں آئی. اسی وقت انہوں نے اپنی ایف آئی آر درج کی، اپنا انصاف دے ڈالا یا جو بھی ہے. ایف آئی آر تو اس وقت ہوتی، کوئی تھانے جاتا، پولیس کاروائی کرتی، جو بھی ہے. پولیس بھی لیٹ پہنچی ہے، الگ ایک کہانی ہے، ان کا اپنا کردار ہے. لیکن بہت سارے معاملات میں ایف آئی آر تک تو نوبت نہیں ہوتی اور پہلے ہی جو ہے یہ واقعہ رونما ہو جاتا ہے. اس رویے کو کیسے درست کریں گے ہم؟ یہ رویہ تو غلط ہے، ہم اس کی مذمت کرتے ہیں، شدید مذمت کرتے ہیں. ہم قانون کو ہاتھ میں لینے کی اجازت نہیں دیتے، اس سے انارکی پھیل جاتی ہے، لا قانونیت پھیل جاتی ہے. لیکن اگر اس قانون کی عملداری کو آسان بنایا جائے تو پھر مجھے یقین ہے کہ اس طرح کے واقعات نہیں ہوں گے. موب یا ہجوم قانون کو ہاتھ میں نہیں لے گا اور قانون قابل عمل ہو جائے گا. مجھے اجازت دیں تو ایک اور بات بھی میں عرض کر دوں کہ آج کل ہمارے لبرل دوست کہ جی اگر وہ شہادت غلط ہے تو اس کو بھی وہی سزا دے دی جائے. اچھا، یہ تمام جرائم کے بارے میں نہیں کریں گے، صرف قانون تحفظ ناموس رسالت پر کریں گے. اگر آپ نے یہ اصول بنانا ہے تو پھر قانون شہادت کے بارے میں جنرلائز کر کے بنائیں تاکہ پتہ چلے کہ یہاں کوئی بدنیتی کارفرما نہیں ہے، اصلاح کارفرما ہے. میری آپ سے گزارش ہے کہ کیا قتل ناحق کو قرآن نے تمام انسانیت کے قتل سے تعبیر نہیں کیا گیا، نہیں فرمایا؟ اور کیا دو عینی گواہ شہادت دیں اور عدالت کے معیار پر پورا نہ اترے تو ان کو لٹکا دیا جائے گا، ان کو عمر قید سزا دے دی جائے گی؟ تو جب آپ مسلمانوں کے ملک میں صرف ایک قانون کو نشانہ بنائیں اور تمام جرائم پر یکساں اطلاق نہ کریں تو پھر لوگوں کو بدگمانی بھی ہوگی، نیتوں پر شبہ بھی ہوگا اور یہ لوگ یہ ماننے پر مجبور ہو جائیں گے کہ یہ بیرونی دباؤ کے تحت ان کا پہلا مطالبہ تو باہر والوں کا یہ ہے کہ اس کو قانون کی کتاب سے اسٹرک آف کر دیا جائے. لیکن اگر اس کی جسارت نہیں کی جا سکتی تو دوسرا یہ ہے کہ ناقابل عمل بنا دیا جائے. جب آپ ناقابل عمل بنا دیں گے تو پھر برسر عام اس طرح کے جرائم ہوتے رہیں گے. تو میرا جناب اولیاء مقبول جان سے اور جو بھی خدا ترس انصاف پسند میڈیا میں بیٹھے ہیں وہ آئیں، ہمارے ساتھ بیٹھیں، اس کے تمام پہلوؤں کو ڈسکس کریں اور جو چیز ملک کے مفاد میں، قوم کے مفاد میں، انسانیت کے مفاد میں، اسلام کے مفاد میں ہوگی ہم پر اتفاق کریں. بہت قابل عمل تجویز ہے مولانا آپ کی. مفتی صاحب بڑی بہترین قسم کی تجویز دی. اب علماء اکرام کو آگے بڑھنا ہے اور جو ایسے طبقات ہیں ان کے ساتھ بیٹھیں اور قابل عمل ملائیں. یہاں بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد آئیں گے، پروگرام کا سلسلہ جاری رہے.